سيداتي زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اب سے چند ہفتے پہلے ہم نے دو دروس کیے تھے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو حضرت علی علیہ السلام کہنا کیسا، اور اس زمن میں سنی حضرات جو ہے وہ کیا کہتے ہیں. تو اس زمن میں ہم نے بخاری شریف اور دیگر کتب حدیث سے آپ کے سامنے ان روایات کو رکھا جس میں عربی عبارتوں میں علی علیہ السلام کا ذکر ملتا ہے. پھر ہم نے ایک درس کیا جس میں فاطمہ علیہ السلام حدیث کی کتابوں میں جو آتا ہے اس کو بتایا. آج اس زمن میں تیسرا درس ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حسنین کریمین کے لیے علیہ السلام کا لفظ استعمال ہو سکتا ہے یا نہیں، یا یہ صرف خاصہ ہے مولا علی کا اور فاطمہ الزہرا کا، کہ مولا علی کو علی علیہ السلام اور فاطمہ الزہرا کو علیہ السلام کہا جائے. تو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ یہ کہنا بھی جائز ہے، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ کہنا بھی جائز ہے، اور علی علیہ السلام کہنا بھی جائز ہے، فاطمہ علیہ السلام کہنا بھی جائز ہے، اور حسین علیہ السلام کہنا بھی جائز ہے. اب حسین علیہ السلام کہنا کیسے جائز ہے اور اس کے اوپر کیا دلیل ہے، تو آئیے اس زمن میں ہم دیکھتے ہیں کہ امام بخاری کا اس زمن میں کیا عقیدہ ہے. جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ بھی سکتے ہیں کہ یہ صحیح بخاری حدیث نمبر 3645 ہے. اس میں ذکر ہو رہا ہے امام حسین کی شہادت کے بعد کا. تو یہ روایت میں آتا ہے، اگر آپ عربی طرف دیکھ رہے ہیں تو لکھا ہوگا کہ عبیداللہ بن زیاد کے پاس آیا برأسی، سر مبارک کس کا؟ الحسین علیہ السلام، حسین علیہ السلام کا. تو اس لیے اہل سنت والجماعت میں رضی اللہ تعالی عنہ بھی بولا جاتا ہے اور علیہ السلام بھی بولا جاتا ہے. تو یہ تو ایک ایویڈنس ہے. اس طرح کتب حدیث میں کئی ایویڈنسز ہیں. وما علینا الا البلاغ. Oh.